अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। आज की अहम खबरों में सबसे पहले बात करते हैं अदलिया से मुतालिक एक इंतहाई अहम और ताज़ा पेशरफ्त की। वजारत कानून और इंसाफ ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस के दीगर हाई कोर्ट्स में तबादले की तस्दीक कर दी है। ये फैसला आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 200 के तहत किया गया है, जो सदर को चीफ जस्टिस की मुशावरत से हाई कोर्ट के जजेस को एक से दूसरी हाई कोर्ट में मुंतकिल करने का इख्तियार देता है। इन तबादलों के बाद अब मुतालिका जजेस को अपनी नई जिम्मेदारियां संभालनी होंगी और ये इक़दाम मुल्क के अदालती निज़ाम में एक बड़ी तब्दीली की निशानदही करता है, जिसके दूर रस असरात मुरत्तब हो सकते हैं। ये पेशरफ्त न सिर्फ अदालती हलकों बल्कि सियासी और अवामी सतह पर भी ज़ेरे बहस है। ये पेशरफ्त एक दिन कबल जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान (JCP) की जानिब से इन तबादलों की बाकायदा मंजूरी के बाद सामने आई है। जुडिशल कमीशन एक इंतहाई अहम आईनी इदारा है जो अदलिया में जजेस की तैनाती, तकर्रुरी और तबादले जैसे हसास मामलात पर अपनी सिफारिशात पेश करता है। कमीशन ने इंतहाई गौर व फिक्र और मुशावरत के बाद इन 3 जजेस के तबादलों की मंजूरी दी थी और अब वजारत कानून ने इस फैसले को बाकायदा नोटिफिकेशन की शक्ल देकर अमली जामा पहना दिया है। ये अमल अदालती और हुकूमती इदारों के दरमियान एक ख़ास सतह पर हमाहंगी की अक्कासी करता है, जिसके बाद अब ये तबादले कानूनी शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 200 हाई कोर्ट के जज को एक हाई कोर्ट से दूसरी हाई कोर्ट में मुंतकिल करने का इख्तियार फराहम करता है। ये इख्तियार सदर पाकिस्तान को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुशावरत से हासिल है और इसका मकसद अदालती निज़ाम में इंतज़ामी लचक और तवाज़ुन को बरकरार रखना होता है। इस आर्टिकल के तहत जजेस की खिदमात का बेहतरीन इस्तेमाल और अदालती काम का बोझ मुतवाज़िन रखना मुमकिन बनाया जाता है। ताहम इस इख्तियार का इस्तेमाल हमेशा से बहस व मुबाहिसे का मौजू रहा है, ख़ास तौर पर जब अदलिया की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी पर मुमकिना असरात की बात की जाती है। ये एक कानूनी तरीक़ाकार है जिस पर सख्त ज़ाब्ते लागू होते हैं। जिन 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस का तबादला किया गया है उनमें जस्टिस फैसल अरब, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी शामिल हैं। ये तीनों जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी गिरा कदर खिदमात अंजाम दे रहे थे। जस्टिस फैसल अरब को लाहौर हाई कोर्ट, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर को पेशावर हाई कोर्ट और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को सिंध हाई कोर्ट मुंतकिल किया गया है। इन तबादलों से मुताल्लिका हाई कोर्ट्स की अदालती बेंचों की तश्कील, मुकदमात की समाअत और मजमूई अदालती कार्रवाइयों पर बराह रास्त असर पड़ेगा। ये एक अहम इंतजामी फैसला है जो अदलिया के ढांचे में फौरी तब्दीली लाएगा। इन तबादलों का वक्त भी कई सवालात को जन्म दे रहा है और अदालती हलकों में इस पर गहरी बहस जारी है। आमतौर पर जजेस के तबादले अदालती ज़रूरतों, तजर्बे के तबादले या बाज़ औक़ात इंतज़ामी वजूहात की बिना पर किए जाते हैं। ताहम मौजूदा सियासी व अदालती माहौल में हर ऐसे इक़दाम को बारीक बीनी से देखा जा रहा है और मुख्तलिफ़ क़यास आराइयाँ की जा रही हैं। ये मुमकिन है कि ये तबादले महज मामूल के इंतज़ामी इक़दामात हों, लेकिन इनके पीछे की मुकम्मल वजूहात ताहाल वाज़े नहीं हैं, जिससे अवामी और अदालती हलकों में तजस्सुस बढ़ रहा है। पाकिस्तान में अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी हमेशा से एक हसास मौजू रही है। जजेस के तबादले या तकर्रुरियों के मामलात पर अक्सर अदलिया की आज़ादी पर मुमकिना असरात के हवाले से बहस छिड़ जाती है। बाज़ नाक़िदीन का ख्याल है कि इस तरह के तबादले जजेस पर दबाव डालने का एक ज़रिया बन सकते हैं या उनके फैसलों पर असरअंदाज हो सकते हैं, जबकि हामियों का मौक़िफ़ है कि ये अदलिया की कारकर्दगी और शफाफियत को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी इंतज़ामी इक़दामात का हिस्सा होते हैं। ये तबादले एक बार फिर अदालती आज़ादी की बहस को हवा दे सकते हैं और इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाल सकते हैं। पाकिस्तान की अदालती तारीख में जजेस के तबादले कोई नई बात नहीं है। माजी में भी मुख्तलिफ औकात पर हाई कोर्ट के जजेस को एक सूबे से दूसरे सूबे मुंतकिल किया जाता रहा है। बाज़ तबादले इंतज़ामी वजूहात पर मबनी थे, जबकि कुछ पर सियासी मुदाखलत के इल्ज़ामात भी लगाए गए। इन तबादलों के नताइज हमेशा यकसा नहीं रहे। बाज़ ने अदालती निज़ाम को मजबूत किया, जबकि कुछ ने अदलिया और हुकूमत के दरमियान कशीदगी को बढ़ाया। मौजूदा तबादले इस तारीख के तनाजुर में देखे जा रहे हैं कि आया ये अदालती निज़ाम में बेहतरी लाते हैं या नए चैलेंजेस पैदा करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 3 जजेस की रवानगी यकीनी तौर पर इस अदालत पर असरअंदाज होगी। जजेस की तादाद में कमी से ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात के निमटाने की रफ्तार मुतासिर हो सकती है और बकिया जजेस पर काम का बोझ बढ़ सकता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपनी तश्कील के बाद से इंतहाई अहम और हसास मुकदमात की समाअत कर रहा है और ऐसे अहम मोड़ पर जजेस की कमी चैलेंजेस पैदा कर सकती है। ताहम उम्मीद की जाती है कि नए जजेस की तैनाती से जल्द ही ये खला पुर कर लिया जाए, अदालती कार्रवाइयों में तसलसल बरकरार रहे। दूसरी जानिब लाहौर, पेशावर और सिंध हाई कोर्ट्स को इन तजर्बाकार जजेस की आमद से अदालती क़ुव्वत में तक़वियत मिलेगी। ये जजेस अपने साथ वसी अदालती तजर्बा,
قانونی بصیرت اور فیصلہ سازی کی صلاحیتیں لائیں گے جو ان ہائی کورٹس کے عدالتی فیصلوں اور کارکردگی کو مزید بہتر بنا سکتا ہے۔ نئی عدالتی بینچوں کی تشکیل میں آسانی ہوگی اور مختلف نوعیت کے مقدمات کی سماعت میں تیزی آ سکتی ہے۔ یہ تبادلے ان ہائی کورٹس میں مقدمات کے بیک لاگ کو کم کرنے اور انصاف کی فوری فراہمی میں بھی مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ قانونی ماہرین ان تبادلوں پر مختلف آراء کا اظہار کر رہے ہیں۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 200 صدر کو یہ اختیار دیتا ہے، اور اگر یہ عمل چیف جسٹس آف پاکستان کی مشاورت سے مکمل شفافیت کے ساتھ کیا گیا ہے تو اس میں کوئی آئینی قدغن نہیں ہے۔ ان کے مطابق عدلیہ کی کارکردگی کو بہتر بنانے، تجربے کے تبادلے اور انتظامی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایسے انتظامی اقدامات ضروری ہوتے ہیں۔ یہ تبادلے مکمل طور پر قانونی دائرہ کار میں آتے ہیں اور عدالتی نظام کی موجودہ ضروریات کے عین مطابق ہیں۔ تاہم دیگر قانونی ماہرین اس بات پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ ججز کے بار بار تبادلے ان کی عدالتی آزادی اور فیصلہ سازی پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ ایک جج کو ایک مخصوص عدالت میں اپنا مقام بنانے، عملے سے تعلقات قائم کرنے اور مقامی قانون اور رسم و رواج سے مکمل واقفیت حاصل کرنے میں وقت لگتا ہے۔ اچانک تبادلے ججز کی کارکردگی اور انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ کا باعث بن سکتے ہیں، جس سے عدالتی نظام کی پختگی متاثر ہو سکتی ہے۔ یہ خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ تبادلے ججز کو غیر محفوظ محسوس کرا سکتے ہیں۔ پاکستان بار کونسل اور دیگر بار ایسوسی ایشنز نے ان تبادلوں پر گہری نظر رکھی ہوئی ہے۔ ماضی میں بھی عدلیہ سے متعلق ایسے فیصلوں پر وکلاء تنظیموں کی جانب سے شدید رد عمل اور احتجاج دیکھنے میں آیا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ بار کونسل اس معاملے پر اپنا باقاعدہ موقف جاری کرے یا عدالتی آزادی کے تحفظ کے لیے احتجاج کا راستہ اپنائے۔ وکلاء برادری ہمیشہ عدلیہ کی آزادی اور ججز کے وقار کے لیے سرگرم رہی ہے، اور یہ تبادلے ان کے لیے تشویش کا باعث بن سکتے ہیں کیونکہ وہ عدالتی نظام میں استحکام کے خواہاں ہوتے ہیں۔ عام عوام میں ان تبادلوں کے حوالے سے مختلف آرائیں پائی جاتی ہیں۔ کچھ لوگ اسے عدالتی اصلاحات کا حصہ سمجھتے ہیں اور عدلیہ کی کارکردگی بہتر بنانے کی کوشش سے تعبیر کرتے ہیں، جبکہ دیگر اسے حکومتی اثر و رسوخ کے طور پر دیکھتے ہیں اور شفافیت پر سوال اٹھاتے ہیں۔ عدالتی معاملات میں شفافیت کا فقدان اکثر عوامی بدگمانیوں کو جنم دیتا ہے۔ عوام کو یہ امید ہوتی ہے کہ ججز کو مکمل آزادی کے ساتھ کام کرنے دیا جائے تاکہ انصاف کی بلا امتیاز فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ ان تبادلوں کے پیچھے کی وجوہات کی مکمل وضاحت نہ ہونے سے عوامی تاثر متاثر ہو سکتا ہے اور قیاس آرائیوں کو فروغ مل سکتا ہے۔ حکومت کی جانب سے ان تبادلوں کو عدالتی نظام کی بہتری اور انتظامی ضروریات کے تحت ایک معمول کا عمل قرار دیا جا سکتا ہے۔ یہ توقع کی جاتی ہے کہ وزارت قانون و انصاف ان تبادلوں کو قانونی اور آئینی دائرہ کار میں رہتے ہوئے ایک ضروری قدم قرار دے گی۔ حکومتی ترجمان اس بات پر زور دے سکتے ہیں کہ یہ اقدام عدلیہ کی کارکردگی کو بڑھانے اور مقدمات کے فوری حل کو یقینی بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ وہ اس عمل کی مکمل شفافیت اور آئینی عملداری کا یقین دلا سکتے ہیں تاکہ کسی بھی قسم کے شکوک و شبہات کو دور کیا جا سکے۔ منتقل ہونے والے ججز کے لیے یہ ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ انہیں ایک نئے عدالتی ماحول، مختلف قانونی مسائل اور مقامی بار کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنی ہوگی۔ نئے شہر میں منتقل ہونا اور وہاں کے عدالتی کلچر کو سمجھنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ ہر ہائی کورٹ کا اپنا ایک طریقہ کار اور روایت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ذاتی اور خاندانی سطح پر بھی یہ تبادلے کئی مشکلات کا باعث بنتے ہیں۔ ججز کو نہ صرف قانونی بلکہ انتظامی اور سماجی سطح پر بھی نئے سرے سے خود کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے، جو ایک وقت طلب اور تھکا دینے والا عمل ہوتا ہے۔ یہ تبادلے مستقبل میں عدالتی تقرریوں اور تبادلوں کے عمل پر بھی گہرے اثرات مرتب کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا کہ کیا ایسے مزید تبادلے کیے جائیں گے اور عدلیہ میں ججز کی تعیناتی اور منتقلی کے حوالے سے کوئی نئی پالیسی یا گائیڈ لائنز وضع کی جاتی ہیں۔ عدلیہ کی آزادی اور خود مختاری کو برقرار رکھتے ہوئے انتظامی ضروریات کو پورا کرنا ایک نازک توازن کا تقاضا کرتا ہے۔ یہ واقعہ اس توازن کو دوبارہ جانچنے کا ایک موقع فراہم کرتا ہے اور آئندہ کے عدالتی ڈھانچے کے لیے اہم مثال بن سکتا ہے۔ ان تبادلوں کے بعد اگلے مراحل کیا ہوں گے، اس پر بھی نگاہیں مرکوز ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ کچھ ججز اس فیصلے کو عدالتی فورم پر چیلنج کرنے کا ارادہ کریں۔ ماضی میں بھی ایسے تبادلوں کو عدالتوں میں چیلنج کیا جاتا رہا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ قانونی پیچیدگیوں کو مزید بڑھا دے گا اور ایک نئی عدالتی بحث کا آغاز ہو سکتا ہے۔ تاہم امید کی جاتی ہے کہ تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے ہوں گے اور یہ تبادلے آئینی حدود کے اندر ہوں گے تاکہ مزید قانونی رکاوٹیں پیدا نہ ہوں۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ وزارت قانون و انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز جسٹس فیصل عرب، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس طارق محمود جہانگیری کے تبادلوں کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ انہیں بال ترتیب لاہور، پشاور اور سندھ ہائی کورٹس میں منتقل کیا گیا ہے۔ یہ فیصلہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی منظوری کے بعد آئین کے آرٹیکل 200 کے تحت کیا گیا ہے۔ اس اقدام سے متعلق مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں اور یہ عدالتی نظام میں ایک اہم تبدیلی ہے جو فوری اور طویل مدتی اثرات رکھتی ہے۔
یہ خبر آج کی سب سے نمایاں عدالتی پیش رفت ہے۔ ان تبادلوں کے دور رس اثرات پاکستان کی عدلیہ پر مرتب ہو سکتے ہیں۔ ایک طرف جہاں یہ عدالتی نظام میں انتظامی لچک پیدا کرتا ہے اور تجربے کے تبادلے کو فروغ دیتا ہے، وہیں دوسری طرف یہ عدالتی آزادی اور ججز کی خود مختاری کے حوالے سے نئے سوالات کو جنم دیتا ہے۔ یہ دیکھنا ہوگا کہ آیا یہ تبادلے عدالتی کارکردگی کو بہتر بناتے ہیں یا پھر یہ عدلیہ کے اندر کسی نئی کشیدگی کا باعث بنتے ہیں۔ پاکستان کے عدالتی نظام کے لیے یہ ایک اہم موڑ ہے جو مستقبل کی عدالتی پالیسیوں کی سمت کا تعین کر سکتا ہے۔ آج کی خبروں میں بس اتنا ہی۔ عدلیہ سے متعلق اس اہم پیش رفت پر ہماری ٹیم مزید تفصیلات اور تجزیات کے ساتھ آپ کو باخبر رکھے گی۔ ہم مستقبل میں بھی اس معاملے کے تمام پہلوؤں پر روشنی ڈالتے رہیں گے۔ یہ وہ خبر ہے جو نہ صرف قانونی ماہرین بلکہ عام عوام کے لیے بھی اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ اس کا براہ راست تعلق انصاف کی فراہمی اور عدالتی نظام کی سلامیت سے ہے۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ، بہت شکریہ۔